عفوك إني للنور مدت يداي نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह पाक हम सबको सेहत, हिदायत और आफियत के साथ रखें। आज आपके साथ थोड़ा सा कनाडा में जो इस्लामिक एजुकेशन सिस्टम है ना, यहाँ पे क्या सेटअप है, उस बारे में आपसे वीडियो में थोड़ी सी कुछ बेसिक बातें शेयर करने जा रही हूँ। ये जो केक आप देख रहे हैं, ये रेड वेलवेट केक है। और समर में छुट्टियों के जो गर्मियों के लंबे दिन होते हैं, इनमें बच्चे जब स्कूल कॉलेज से फ्री होते हैं तो हम माओ के पास भी एक टाइम होता है जिसमें हम बच्चों को थोड़ा सा मोटिवेट कर सकते हैं कि आप कुछ ना कुछ, खास तौर पे बेटियों को, कि कुकिंग को सीखें या कुछ ना कुछ नया ट्राई करें। तो बस इसी चक्कर में मैं भी अपनी बेटियों को प्रमोट करती हूँ कि वो आहिस्ता आहिस्ता जो है ना, वो किचन में मेरे साथ कुछ बेसिक चीज़ों को समझें और साथ करें। तो बेकिंग का सबको शौक होता है या बच्चियों को। ये बना रही हैं रेड वेलवेट केक और इन्होंने अच्छा बना लिया था। इसका टेस्ट भी अच्छा था, इसका टेक्सचर जो है वो भी बड़ा अच्छा था। और मैंने सिर्फ इसके थोड़े से क्लिप्स जो है ना वो मैंने लिए थे आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए। बेसिकली कनाडा का जो हेल्थ सिस्टम है, यहाँ पे जो पब्लिक स्कूल होते हैं वो वहाँ पे एजुकेशन फ्री है। और उसमें एलिमेंट्री स्कूल होता है, मिडिल स्कूल होता है और फिर हाई स्कूल होता है। हाई स्कूल यहाँ पे जो है वो ग्रेड 12 तक होता है। लाइक ग्रेड 12 के बाद आप फिर कॉलेज या यूनिवर्सिटी फर्दर जो भी आपने कैरियर चूज करना हो उस तरफ में आप जा सकते हैं। जो प्राइवेट स्कूल हैं उसमें जैसे क्रिश्चियंस हैं उनके लिए कैथोलिक स्कूल्स हैं। और उसी तरीके से हम लोगों के पास ये अपॉर्चुनिटी है कि यहाँ पे टोरंटो में बहुत सारे इस्लामिक स्कूल, बहुत सारे मदरसे जो है ना वो बने हुए हैं। और सबसे जो कुछ मशहूर हैं उनमें अल-मदीना है और अल-अमाना है, फिर खैरुल उम्मा के नाम से है जहाँ पे मेरे बच्चे जा रहे हैं शुरू से। और अभी रिसेंटली जो हमारे बिल्कुल पास है वो है इस्लामिक सोसाइटी ऑफ टोरंटो के अंडर, जहाँ पे मेरे बेटे भी जाते हैं, इस्लामिक हिफ्स अकेडमी। आज आपके साथ इसी इस्लामिक हिफ्स अकेडमी के बारे में थोड़ी सी बातें शेयर करने जा रही हूँ। देखिए, हम बहसियत वालिदैन, अल्लाह पाक ने हमें ये जिम्मेदारी दी हुई है कि हमने अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करनी है। तरबियत इसलिए की जाती है कि ताकि इंसान जो है ना वो एक अच्छी जिंदगी गुजार सके, एक बाइज्जत मुआशरे का फर्द भी बने। ना सिर्फ वो अपने साथ जुड़े हुए दूसरे इंसानों के साथ अच्छे तरीके से रहे, अपने रिश्तों को मजबूत बनाए, अपने साथ जुड़े हुए लोगों की जिंदगी में आसानी और खुशी का जरिया बने, ना कि तकलीफ का सबब बने। और इसके साथ ही दूसरी चीज जो है वो तरबियत बच्चों की करनी इस लिहाज से जरूरी होती है कि हमने उनको जो हमारी जिंदगी का बुनियादी मकसद है वो सिखाना है, कि अपने दीन के साथ जोड़ के रखना है उनको। नमाज, कुरान, दीन की बुनियादी जो बेसिक बातें हैं, अकायद, ये सारी चीजें सिखाना। ये जो आप देख रहे हैं इस्लामिक हिफ्स अकेडमी में, ये बच्चों के आजकल एग्जाम हो रहे हैं। ये जितने बच्चे आप देख रहे हैं ये माशाल्लाह से सारे ही वो हैं जो कुरान पाक हिफ्स कर रहे हैं। और ये बहुत बड़ी कमाई है। अल्लाह पाक जिसको अपने खास काम के लिए मुंतखब कर लेते हैं ना, वो बहुत खुश नसीब होते हैं। हदीस पाक का मफहूम है कि कुरान वाले ऐसे हैं जैसे अहलुल्लाह हैं, मतलब जैसे फैमिली मेंबर्स होते हैं, अल्लाह वाले, अल्लाह के घर वाले जैसे। तो ये है, जहां कहीं पे भी हों, दुनिया के जिस भी कोने में हम रहते हैं, अपने बच्चों की अच्छी तरबियत में दोनों ही चीजें काउंट करनी है हमने। ये जिम्मेदारी खाली दुनियावी कामयाबी तक नहीं महदूद है, बल्कि हमने उनको उनकी दीन और दुनिया दोनों जगहों की कामयाबी के लिहाज से तरबियत देनी है। अच्छा, इसमें सिर्फ नमाज और कुरान का सिखा देना काफी नहीं है, उनके मुआमलात और अमली तौर पे इनके अहकामात को जिंदगी में कैसे लेके आना ना, ये सब सिखाना जरूरी है। इसके लिए हम लोग जो फॉरेन कंट्रीज में रहते हैं, हमारे लिए थोड़ी सी जिम्मेदारी ज्यादा हो जाती है। मस्जिद से जोड़ के रखें बच्चों को। अगर घर लेना हो, या सबसे पहले तो जब हम मूव करते हैं तो ये बात सोच के मूव करना चाहिए कि ऐसी जगह पे आप जाएं जहाँ पे मस्जिद करीब में हो। ये बहुत अहम चीज है। अगर हम इसको इग्नोर कर देंगे ना तो फिर हम दीन से बहुत दूर हो जाएंगे। अच्छा, इन्होंने एग्जाम भी यहाँ पे इनके चल रहे हैं, और उसके साथ ही साथ यहाँ पे समर में इन्होंने इनके लिए ये सॉकर का अलग से प्रैक्टिस के लिए बच्चों के लिए हर वीक में 2 घंटे के लिए
یہ بھی کیا ہوا، اور بچے بڑے شوق سے جاتے ہیں. پھر ان کے ہر فرائیڈے میں یہاں پر بیان رکھا جاتا ہے، بچے جاتے ہیں مختلف ایج گروپ کے بچوں کے لیے، ان کی ایج کے اکارڈنگ اسکالر جو ہیں ان کے بیانات ہوتے ہیں. پھر وہاں پہ ان کو پیزا وغیرہ سرو کیا جاتا ہے، بچے انجوائے بھی کرتے ہیں. ان کے فیلڈ ٹرپس لے کے جاتے ہیں، ٹرپس کے ساتھ بچے بڑا انجوائے کرتے ہیں، سلیپ اوور بھی کرتے ہیں یہ. اس کے علاوہ ان کو کوئی نہ کوئی پارٹی کر لینا، پاٹ لک ہو گئی یا ون ڈش، اس طریقے سے کوئی کچھ ایسا، یہ ساری چیزیں کرتے ہیں. اور ساتھ ہی ابھی آپ آگے دیکھیے گا، ابھی ان کے ساتھ ہی انہوں نے ایک سائنس فیئر بھی کروایا ہے، تو وہاں پہ بھی سب بچوں نے پارٹیسپیشن کی ہے. اچھا، یہاں پہ فل ٹائم بھی ہوتا ہے، پارٹ ٹائم بھی ہوتا ہے، ڈیفینیٹلی آپ کو پے تو کرنا پڑتا ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ جو بچے موسٹلی یہاں پہ پبلک اسکول جاتے ہیں نا، ان کے پیرنٹس پھر اگر فل ٹائم مدرسہ نہیں جوائن کرواتے تو شام میں یہاں پہ پارٹ ٹائم ہوتا ہے 5 to 7. تو پھر کافی سارے بچے جو ہیں وہ پھر اس وقت وہاں پہ جاتے ہیں، جہاں پہ بیسک ساری ان کو عقائد سکھائے جاتے ہیں، نماز اور پھر قرآن پاک، یہ ساری چیزیں اسٹیپ بائی اسٹیپ، دعائیں مختلف جو ہیں یہ سب انہیں سکھایا جاتا ہے. اور یہ سائنس فیئر ہے جہاں پہ یہ سب بچے جو ہیں انہوں نے اپنا اپنا جو بھی انہوں نے کوئی ماڈل یا جو بھی ٹاپک تھا اس کے اکارڈنگ جو چیز بنائی ہوئی تھی اس کو بڑے اچھے سے پریزنٹ کر رہے تھے. ایسی ساری چیزیں بچوں کو سکھانی ہے ہمیں. مسلمان وہی ہے جو ہر فیلڈ میں ایکسل کرے. یہ نہیں ہے کہ ہم نے بچوں کو صرف عالم بنانا ہے یا حافظ بنانا ہے اور جو دنیاوی علم ہے اس سے ان کو پیچھے چھوڑنا ہے. نہیں، اب یہ جو بچے ہیں یہ انگلش بھی پڑھتے ہیں، سائنس بھی ان کو پڑھائی جاتی ہے، میتھس بھی کروایا جاتا ہے، اور ان کو کوڈنگ کروائی جاتی ہے، باقاعدہ کمپیوٹر سکھا رہے ہیں. تو ان ساری چیزوں کو بھی ساتھ ساتھ لے کے چل رہے ہیں. لیکن ہمیں یہ چوز کرنا ہے کہ ہم نے پریفرنس کس کو دینی ہے، اپنے دین کو دینی ہے، اپنے بچوں کو مسجد سے جوڑنا ہے. تو یہ تھوڑی سی اگر ہم محنت کر لیں گے نا تو ہم بچوں کی تربیت کا حق ادا کریں گے. کیونکہ اللہ پاک کے سامنے جا کے ہمیں جواب دہ ہونا ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں اگر اولاد دی ہے تو ہم نے ان کو کیا بنایا. اللہ پاک نے الحمدللہ ہمیں مسلمان بنایا ہے، تو کیا ہم نے بچوں کو اس قابل بنایا ہے کہ وہ اپنے دین کے نمائندے بنے، کہیں پہ بھی جائیں تو ان کی وجہ سے، ان کی اپیئرنس کی وجہ سے، ان کے اچھے بیہیویئر کی وجہ سے لوگ اسلام کو جانیں. بس یہ ہے اس لحاظ سے. تو یہ میں خود کو بہت خوش قسمت سمجھتی ہوں. ہم بہت لکی ہیں کہ ہمارے پاس اتنے اچھے ادارے موجود ہیں جہاں پہ بچوں کو بہت اچھے طریقے سے یہ دینی اور دنیاوی تعلیم ساتھ ہی دلانے کے مواقع موجود ہیں. اللہ پاک ہمارے بچوں کو اتنا مضبوط بنائے علم میں اور عمل میں کہ یہ دین کے لیے بھی اتنے ہی کارآمد ہوں اور دنیا میں بھی، دنیاوی طور پہ بھی بہت کامیاب زندگی گزارنے والے بنے. تو آج میں نے سوچا کہ تھوڑا سا میں آپ کو اس لحاظ سے بتاتی ہوں. باقی جو اسلامک اسکول ہیں یہاں پہ کافی زیادہ ہیں اسکول ٹورانٹو میں، اور پرائیویٹ اسکول میں پڑھانا ڈیفینیٹلی کاسٹ کرتا ہے کیونکہ آپ کو فیس اس کی پے کرنی پڑتی ہے. لیکن جب آپ اپنے بچوں کو ایک بہتر ماحول میں رکھنا چاہتے ہوں تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. پبلک اسکول میجورٹی جو ہیں بچے پبلک اسکول میں جاتے ہیں، لیکن بس اپنی اپنی سوچ ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو بچوں کو ضرور اسلامک اسکول میں بھیجیں. اور اس کے ساتھ ساتھ گھر میں بچوں کی اچھی تربیت، ان کی اخلاق کی نگرانی کرنا، ان کی اعمال کی نگرانی، نماز کی، قرآن کی، ذکر کی، ان ساری چیزوں کی عادت ان کو ایسے بنا کے دیں کہ وہ ان چیزوں کا ایسا معمول بنا لیں کہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائیں. بس آج کچھ یہ مجھے اپنے بچوں کی کچھ تھوڑی بہت چیزیں تھیں جو میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. آپ کو اگر میری باتیں اچھی لگی ہوں کامنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کا کیا خیال ہے. بچوں کو صرف ان کا کھانا پینا، ان کی مرضی کی چیزیں پرووائڈ کر دینا یہ نہیں ہے اچھی پیرنٹنگ، بلکہ ان کو ہر لحاظ سے ساتھ لے کے چلنا. اور میں اکثر بات کرتی ہوں کہ بچوں کو ناکامی فیس کرنا بھی سکھانی ہے، کیونکہ ہر جگہ پہ کامیابی کے طریقے بتائے جاتے ہیں. تو بچوں کو اپنی غلطیوں سے سیکھنا، اس وقت میں کیا کریں، اگر ان کا کوئی نقصان ہو جائے تب کیا کرنا، یہ سب چیزیں ہم نے ان کو سکھانی ہے. اللہ پاک ہمیں ہمت دیں کہ ہم اچھے طریقے سے اپنے بچوں کی پرورش کر کے ان کو اس طریقے سے دنیا میں چھوڑ کے جائیں کہ ہمارے بعد یہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن سکیں. امید ہے آپ کو میرا آج کا ولاگ اچھا لگے گا، اور میری باتوں سے اگر آپ ایگری کرتے ہو تو مجھے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا. آپ سے ملوں گی کسی اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ. رباه عفوك إني للنور مدت يداي نزعت
أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا